چھیک آ رہی ہو تو اس کے ادب ہیں ان ادب کا آپ لحاظ رکھیں چھیک آئے تو یا تو آپ ہاتھ رکھ لیں یا تو آپ دستی ہو تو دستی چھیک لیجیے آپ چھیک کو روکیے مت ٹھیک یہ بد اخلاقی نہیں چھیک لینا بہت سے لوگ سمجھتے چھیک لینا بد اخلاقی ہے تو وہ ہوتا یہ کہ بہت سی عورتوں کو چھیک ہی نہیں آتی ہے نا چھیک آئی کیسا بھی کر کے چھیک کو بالکل روک کے وہ ختم اس لیے کہ مجلس کے ادب کے خلاف نہیں چھیک لینا اس لیے کہ چھیک فطری چیز ہے اور وہ اس رفتار سے زور سے آتی ہے ناک سے کہ اگر آپ اس کو روکنے کی کوشش کریں گے تو بہت سارے اندرونی اعضاء کو نقصان ہو سکتا ہے مان بالخصوص جب وہ چھیک آدھی آ جاتی ہے اور آپ روکتے ہیں تو چھیک جو آتی ہے بہت رفتار سے آتی ہے ٹھیک اور وہ جو ہوا اس وقت جو رفتار سے نکلتی ہے وہ 40 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے باہر آتی ہے اب اس رفتار سے آنے والی ہوا کو اگر آپ پنکچر کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ اعضاء کو خراب کر سکتی ہے بسٹ بھی کر سکتی ہے اندر معلوم آپ کو چھینکنا بری بات نہیں ہے چھینک کو لیکن جب چھینکے تو ہاتھ رکھیں ٹھیک دستی ہوتی ہے آپ کے دستی استعمال کریں کوئی سہولت نہ ہو تو آپ مجلس سے منہ پھیر کر غیر مجلس کی طرف جہاں لوگ نہیں ادھر منہ کریں گے کم از کم سمجھ رہے ہیں بات کو یہ بڑی اہم چیز ہے اسی طرح جمائی نہ لے مجلس میں جمائی کو روکنا چاہیے چھینک کو لینا چاہیے یاد رکھیں جمائی کو روکنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب تمہیں جمائی آئے تو اس کو روکو اس لیے کہ شیطان جمائیوں کے ذریعے ابن آدم پر سستی طاری کرنا چاہتا ہے سستی جمائیوں کے ذریعے چھینک کے لیے نہیں کہا بلکہ کہا کوئی چھینکے تو الحمدللہ کہے اگر چھینک روکنا ہو تو کہتے چھینکوں کو روکو اچھا نہیں ہے مجلس میں سننے والا یرحمک اللہ کہے کہ اللہ تجھ پر رحم کرے پھر یہ اس کو جواب دے یہدیک اللہ وہ یصلح بالکم اللہ تجھے ہدایت دے تیری معاملات کی اصلاح کرے تو دعا دینا سکھائی چھینک پر تو اور جمائی کے لیے کیا کہا جمائی مت لو اب یہ بنیادی ادب بھی ہم اسلام کا بھول گئے ہے نا چھینک آتی ہے تو اس کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے جتنا ہو سکے اور جمائیوں کو پوری پبلک کے اندر ہر آدمی پریشان ہے کیسا آدمی ارے پورا منہ کھلا ہے اتنے دانت سڑے ہوئے پان کے اثرات تمباکو کے اثرات پتہ نہیں کیا کیا کھایا ہوا ہے سونا چاندی ادھر یہ بھرا ہوا ہے ادھر پورے ڈنٹ پورے سوراخ ہوئے ہوئے سڑے ہوئے دانت آدھے دانت اور پورا پبلک میں منہ کھول کے بیٹھے اور جب کہ چھینک آ رہی ہے تو بڑا وعدہ ہوتا ہے ہم چھینک کو اندر اس کو پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں اپنے جسم کو نقصان پہنچا رہے چھینک لینا چاہیے اسی لیے تو کہا چھینکے تو الحمد للہ کہیں جواب دے اگر نہ لینا ہوتا تو بول دیتے بالکل نہ کہیں چھینک نہ لے ٹھیک ہے تو چھینک آ سکتی ہے ادب یہ ہے کہ آپ دستی کوئی رومال کوئی کاغذ کا استعمال کرے اور اس کو سامنے رکھے ٹھیک اس کو الگ سے وہ نہ کریں اور جمائی اگر آئے تو مکمل طور سے اسے روکے حدیث میں الفاظ ہے جمائی کو روکنے کے الفاظ ہے روکنا سمجھتے آپ جمائی آتی ہے تو آدمی کنٹرول نہیں ہوتا وہ منہ کھلتا جاتا ہے تو روکنے کے الفاظ ہے تو روک کیسے سکتے آپ منہ کو پکڑ سکتے آپ بالکل چھینک کو نہیں پکڑنا ہے آپ کو جمائی کو پکڑنا ہے آپ کو کہ روکنا ہے حدیث روکے جمائی اور اگر کنٹرول سے باہر ہو اور آپ مجلس میں تو آپ ہاتھ رکھیے جمائی لے رہے تو ہوتا ہے کبھی انسان کی کنٹرول ہاتھ رکھیے اس کو لیکن جمائی کو آپ یوں ہی لے لے اور چھینک کو روکے درست نہیں چھینک لینا کر لینا چاہیے اور جمائی کو آپ جتنا ہو سکتا ہے کوشش کرے کہ اس کو آپ روکے اور ہاتھ اس کے اوپر رکھیں بہت سے لوگ ہاتھ نہیں رکھتے تو ہمارے ایک دوست ہیں اگر کوئی ہاتھ نہیں رکھتا تو وہ کیا کرتے پین یا انگلی اس کے منہ میں ڈال دیتے ایسا تو آدمی ایک دم پریشان ہوتا ہے یہ کیا ہے اتنا آپ منہ دکھا رہے ہم کو پورا اتنا عجیب دکھ رہا ہے ہم کو اور آپ کا ہم وہ برداشت کرنا اور آپ ہماری انگلی برداشت نہیں کرنا تو وہ پین اٹھا کے پھینک دیتے تھے انگلی ربر ہوتا تو منہ ڈال دیتے تھے جیسی وہ جمائی لینے کرا تھا تو کوئی ان کے سامنے جمائی کھل کر ہمت نہیں سب کو ہاتھ رکھنا پڑتا تھا کہ یہ ادب ہے جمائی کا اور صحیح بات ہے نا ان ادبوں کا ہم جب لحاظ نہیں رکھتے تو اندازہ لگائی کچھ قوموں پر اس کا کیسا برا اثر ہوتا ہے یاد رکھیں ادب بڑے اہم ہوتے یاد رکھیں کبھی کہہ رہا آپ کی اہمیت کو اور کبھی کہہ رہا آپ کو مکمل طور سے آپ کی